مزیدار دلچسپ خبر ہے، عالمی میڈیا میں خوب تشہیر بھی ہو رہی ہے کہ چین نے ٹیکنالوجی کی مدد سے موسم کو کنٹرول کرنے کی صلاحیت حاصل کر لی ہے۔ اب ہزاروں میل رقبے پر مصنوعی بارشیں اور مصنوعی برف باری آرام سے ممکن ہو سکے گی۔ بہت ہی عجب خبر ہے کہ چین اس حوالے سے چین کا کہنا یہ ہے کہ سال 2025 تک وہ موسم کو تبدیل کرنے یا ضرورت کے مطابق ڈھالنے کا ایک باقاعدہ نظام بھی تشکیل دے دے گا، جس کے ذریعے اب جہاں جتنی مقدار میں بارش درکار ہو وہاں بارش کروائی جا سکے گی۔ جیسے زرعی علاقوں میں فصلوں کو اگر پانی چاہیے اور بارش نہ ہو تو وہاں اس ٹیکنالوجی کا استعمال ہوگا۔ زراعت میں یقینی طور پر ایک یہ گیم چینجر ہوگا، فصلیں بہتر اور زیادہ ہوں گی۔ اس طرح جن علاقوں میں گرمی زیادہ ہو وہاں موسم کو اس حد تک تبدیل کیا جا سکے گا کہ وہاں برف باری تک کروائی جا سکے گی۔ یہ کوئی 1-2 میل نہیں بلکہ 2 بلین اسکوائر میل پر پھیلے رقبے پر موسمیاتی تبدیلی کی بات ہو رہی ہے۔ گویا کہ یہ کلاؤڈ سیڈنگ سے بارش کی باتیں نہیں ہیں، یہ ایک وسیع رقبے پہ یعنی کہ دسیوں لاکھوں کلومیٹر کے رقبے پر اس قسم کی موسمیاتی تبدیلی لائی جا سکتی ہے۔ اندازہ لگائیے کہ یہ رقبہ جس کی چین دعویٰ کر رہا ہے کہ وہ موسمیاتی تبدیلی بارشیں یا برف باری کرا رہی ہے، یہ پورے بھارت کے رقبے سے بھی 1.5 گنا زیادہ ہے۔ What I'm about to share with you is not science fiction, and it's neither Russia nor the United States that's executing this thing. It's, you guessed it, again, China. China this week revealed plans to control the weather. To control the weather with technology that will create artificial rain and or artificial snow as needed. China will have a developed weather modification system by the year 2025 that will be able to change weather in an area the size of India. We're not talking about a rain cloud on top of a football field or something. No, the size of India. Amazing. اس کے علاوہ ٹیکنالوجی کو فوجی مقاصد کے لیے بھی استعمال کیا جا سکے گا، اور جب اس کے اثرات اس قدر وسیع رقبے پہ پھیلائے جا سکیں گے تو اس کی ہیبت تو دشمنوں پر طاری ہوگی۔ یہی وجہ ہے کہ بھارتی دفاعی حلقوں میں سراسیمگی پھیل رہی ہے۔ بھارتی میڈیا چین کی جدید ٹیکنالوجی کو اس کے خلاف سازش کہہ رہا ہے۔ The technology has been used to create artificial rain and snow, but the massive push, ostensibly for domestic use, is sending alarm bells ringing in India. The scale of the project itself, as discussed by China, is something that is alarming because of the kind of impact it could have on the ecosystems, it could have on the neighboring countries, especially with the monsoon patterns being affected. And of course the rivers which flow down from the Tibetan plateau to South Asia and Southeast Asia. چین نے بارش اور برفباری پر قابو پانے کے لیے ویدر ماڈیفیکیشن پروگرام کا اعلان کیا ہے، لیکن جس یوجنا کو چین پرگتی اور انتی کا راستہ کہہ رہا ہے، دراصل وہ واستوک نینترن ریکھا پر ٹھنڈ سے ہانفتے چین کا بھارت کے خلاف پلان ہے۔ چین نے اعلان کر دیا کہ صرف 5 سال کے بھیتر کب کہاں کتنی برف باری ہوگی اس کا فیصلہ چین کی حکومت کے ہاتھ میں ہوگا۔ چین کے اس پلان کا نام ہے ویدر ماڈیفیکیشن پروگرام، لیکن اس پروگرام میں چھپی ہے بھارت کے خلاف سازش۔ تکنیک کی طاقت سے دھرتی پر برف کو گرنے سے روک دینا چاہتا ہے چین۔ اہمیت کی بات یہ ہے کہ مختصر علاقے پہ کلاؤڈ سیڈنگ کی ٹیکنالوجی کے ذریعے بارش ممکن ہے۔ آج کل بھی دنیا میں یہ ہوتی ہے، لیکن چین جس چیز کی بات کر رہا ہے یہ انتہائی وسیع رقبے پہ اس انداز کی موسمیاتی تبدیلی یا موسمیاتی انفلوئنس کی بات کر رہا ہے۔ مختصر حلقے میں، مختصر علاقے میں کس طریقے سے کلاؤڈ سیڈنگ کے ذریعے بارش کرائی جاتی ہے، ممکن ہے، اس کے بارے میں ہم آپ کو یہ رپورٹ دکھاتے ہیں۔ The effects of climate change and the strain of an ever-growing population have combined to disrupt global water supplies. But what if we could hack